अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम पॉलिटिकल डायरीज़ के साथ हाजिर खिदमत है। और माहिदों पे कुछ दस्तखत हो गए हैं आज़रबाईजान के हवाले से। MOUs की बातें हो रही हैं। अल्लाह करे कि ऐसा ही चले, हम बात में करते हैं। पाकिस्तान में इंडस्ट्री तबाह व बर्बाद हो रही है। इमरान खान की जेल में हालत बेहतर है, जो बातें कही गई थी। लेकिन याद रखिएगा, पॉजिटिव या नेगेटिव अपनी जगह है, लेकिन कुछ इस तरह की जब बातें इमरान खान की सेहत के बारे में आती हैं तो वो मजबूरन फिर मुलाकातें करानी पड़ती, वरना तो मुलाकातें नहीं हो रही थी। फिर वो बातें भी लीक होती हैं, मुलाकातें भी हुई हैं, ये सारी बातें होती हैं। इसलिए कुछ चीज़ें ज़रूरी है। शहबाज शरीफ का दौरा आज़रबाईजान जो है ना, सदर एलियूफ से अहम मुलाकात हुई और $2 अरब सरमाएकारी का ऐलान किया है। और ये हुकूमत वक्त का कहना है जी। ये मैं कोई उसका गवर्नमेंट की तरफ से नहीं कह रहा। और 2025 में इस्लामाबाद में माहिदों पर दस्तखत होंगे। मैंने इसके बारे में प्रोग्राम आपके पास एक पहले कर दिया है, और स्पेशल प्रोग्राम में मैंने कुछ चीज़ें आपके सामने रख भी दी थी कि मैं क्या समझता हूँ और असल हालात और वाक़यात क्या हैं। वो सारी चीज़ें मैंने आपके सामने बयान कर दी हुई हैं। मैं उनमें कोई नई चीज़ ऐड नहीं करना चाहता। सिर्फ अल्लाह करे कि ये मुल्क अगर ये तरक्की करेगा तो पाकिस्तानी कौम तरक्की करेगी। लेकिन इस हुकूमत के बस में नहीं है कि ये मुल्क को तरक्की की राह की तरफ ले जाए। यानी आप सिर्फ बता देना कि गुड गवर्नेंस कहीं नज़र आती है, कहीं ट्रांसपेरेंसी नज़र आ रही है। यानी ये वो इंडिकेटर है जब देखें मैं ये बैठ कर मुलाकातें करके सरमायाकारी, किस बात की सरमायाकारी? अगर यहाँ लूट मार चल रही हो, अगर यहाँ पर करप्शन का बाजार गर्म हो, अगर यहाँ पर मेरिट ना चल रहा हो, आइन और कानून की बालादस्ती ना चल रही हो, तो किस बात की आप इस मुल्क की तरक्की की बात करेंगे? तरक्की के पैरामीटर उठाकर देख लेना। कोई फाशिस्ट हुकूमतें भी तरक्की किया करती हैं, कोई जुल्म करने वाली, अवाम के साथ जुल्म करने वाली हुकूमतें भी तरक्की किया करती हैं। हम चाहते हैं कि हमारा मुल्क आगे बढ़े, लेकिन इनसे मुझे नहीं नज़र आता कि ये मुल्क आगे बढ़ेगा। पाकिस्तान में जो मौजूदा इंडस्ट्री है वो तबाहाली हो रही है, आपको अंदाज़ा है, और उसकी वजह से बंद भी हो रही है। कितना सरमायाकार अपना कारोबार दुबई मुंतकिल कर चुके हैं, टेक्सटाइल बांग्लादेश जा चुकी है, और कई अरब सरमायाकारी उनको दे चुके हैं। बैरून मुल्क से सरमायाकारी आएगी तो ये उनको क्या दे सकेंगे? ये बड़ा एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है जो मैं बार बार जिक्र करता रहता हूँ। इंटरनेट की बंदिश और सुस्त रवि जो है तो कुछ मुमकिन नहीं है। इंडस्ट्री सेक्टर में कल ही एप्टमा के जो चेयरमैन है का बयान सामने आया था, नाकस हुकूमती पॉलिसियों के बायस 100 टेक्सटाइल यूनिट बंद हो चुके हैं। टेक्सटाइल इंडस्ट्री की 40% पैदावार कम हो चुकी हुई। बेतहाशा टैक्सों की वजह से टेक्सटाइल एक्सपोर्टर को सरमाया की किल्लत का सामना है। देखिए, प्रोडक्शन कॉस्ट की तरफ आए ना पहले। यहाँ बंद होने की मेन वजह क्या है? बिजली महंगी, गैस महंगी, पेट्रोल महंगा, लेबर जो हालात सारा कुछ देखते हैं सामने, और पैदावार में यानी जहाँ जहाँ कपास हो रही है वहाँ गन्ना आपने लगवा दी है। आपने कौन सी ऐसी पॉलिसी बनाई है जो पॉलिसी ये बता सके कि इस मुल्क में हम चीज़ें बेहतरी की तरफ लेकर जा रहे हैं? कोई ऐसी पॉलिसी नज़र नहीं आ रही है। चलें, आज का दिन बड़ा अहम होगा। मैं आगे बता दूं, मखसूस नशिस्तों के हवाले से जो कानून था उसको चैलेंज किया था, और वो केस लगाया, बड़े अरसे बाद लगाया। जस्टिस खालिद इसहाक इस बात केस की समाअत करेंगे, और कल मेरी कोशिश होगी कि मैं बहस करके इस सारे केस को ख़त्म करूं। यानी ये वो पार्लियामान है जिस पार्लियामान ने बेतौकीरी की है आइन की। यानी आइन में लिखा हुआ है मखसूस नशिस्तें मिलनी है, उसको तोड़ के मखसूस नशिस्तें किस तरह दी जा रही हैं। यानी ये वो समझने वाली बात है। ये वो बात है जो आम आदमी की समझ के लिए बहुत ज़रूरी है। हम अगर समझना चाहें तब की बातें हैं, लेकिन हुकूमत भागती फिर रही है। मैं तो बड़े अरसे से कोशिश कर रहा हूँ कि मखसूस नशिस्तों का ये केस जो है ये फ़ैसला हो, जल्द अज जल्द ये फ़ैसला अपने मंतकी अंजाम की तरफ जाए। और ये बड़ी ज़्यादती है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सीटें नहीं दी गई। तो कल मेरी कोशिश होगी, आज मेरी कोशिश होगी कि मैं अदालत के सामने बहस करूं और इस सारे चैप्टर को मैं क्लोज़ करूं। मेरा काम अदालत के सामने बड़ी वजाहत के साथ चीज़ें सारी लेकर आना है और यही बताना है कि जुल्म और ज़्यादती क्या हुई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने रिज़र्व सीटें और मिलनी थी उनके
بچوں کا سمبل لے لیا گیا تھا، انتخابی نشان لے لیا گیا تھا، نامینیشن پیپر داخل نہیں کیے دیے گئے، اور لسٹیں میں نے ساری وہاں ساتھ لگائی کہ کتنے پاکستان تحریک انصاف کے کینڈیڈیٹ جو جہیز کا سامان لے کر منتخب ہوئے تھے وہ سارے موجود تھے. یعنی وہ جہیز کا جو سامان لے کر آئے تھے اس کے باوجود پاکستان تحریک انصاف نے میدان مار لیا تھا. اور یہ ریکارڈ کی باتیں ہیں، جتنا مرضی کوشش کرتے رہے، روکنے کی کوشش کرتے رہے، لیکن پاکستان تحریک سب سے بڑی سیاسی جماعت کے طور پر ابھری. لیکن فارم 45 اور 47 نے جو کیا حال کیا وہ آپ کے سامنے ہے، وہ آپ ریکارڈ پہ دیکھ چکے ہیں. اور میں اب آپ کے سامنے چیزیں وہ رکھنا چاہتا ہوں جو حقائق ہیں، جو سچائی پر مبنی ہے، جو باتیں آپ کو پتہ ہونی چاہیے کہ کیا ہیں. عمران خان کے حوالے سے کافی مس انفارمیشن آ رہی تھی، یا ڈس انفارمیشن پھیلائی جا رہی تھی، یا مس انفارمیشن آ رہی تھی، اور اس کا سدباب تو ضروری ہے. اور لوگ اپنے ذرائع سے بات تو کرتے ہیں، مگر اس انفارمیشن سے بچنا تو بہت ضروری ہے، مس انفارمیشن سے بچنا تو بہت ضروری ہے. عمران خان صاحب کے حوالے سے میان شرافت نے جو باتیں کی کہ جیل کے اندر، دیکھیں میں اس کو اس انفارمیشن کے حوالے سے نہیں، لیکن اس کا ایک پازیٹیو اسپیکٹ میں یہ دیکھتا ہوں کہ جب عمران خان صاحب کی صحت کے بارے میں آتا ہے تو پھر جیل و کام اور ہر ایک کو ڈر اور خوف ہوتا ہے. وہ چاہتی ہیں، یعنی ملاقاتیں روکی ہوئی تھیں. کس لیے ملاقاتیں روکی ہوئی تھیں؟ یعنی 26 اور 27 کے حوالے سے جب باتیں ہو رہی تھی کیسز کی سماعت ہونی ہے، اس سے پہلے ملاقاتیں شروع کرا دی گئی. یعنی وہ ڈیٹیں بھی آپ کو پتہ ہے آگے پیچھے پڑی. تو میں اس کانٹیکسٹ پہ دیکھ رہا ہوں، یعنی میں مس انفارمیشن مانتا ہوں، مس انفارمیشن غلط ہے، لیکن اس طرح کی مس انفارمیشن کا ایڈوانٹیج یہ دیکھ لیں آپ، ورنہ ملاقاتیں عمران خان صاحب سے ہونی نہیں تھی. اور وہ آپ کو پتہ ہے اس میں تشدد کی باتیں ہو رہی تھی کہ کیا کیا حالات آ رہے ہیں، کیا کچھ کر رہے ہیں. عمران خان بالکل صحت مند ہے، اور عمران خان نے کل ایک بار پھر ہدایت کی ہے کہ ان کے حوالے سے اطلاعات ان کی فیملی، آفیشیل اکاؤنٹ اور مقرر کردہ وکلا ہی دیا کریں، اور تمام خبروں اور ہرزہ سرائیوں سے اجتناب کریں، کیونکہ دشمن اس سے فائدہ اٹھا سکتا ہے. یہ ضروری ہے جو آپ کے سامنے چیزیں رکھ دی ہیں. چیمپئنز ٹرافی کی سیکیورٹی پر جو ڈیوٹی پر اہلکار سے تھے نا، 100 سے زائد اہلکار، ان کو نوکری سے برطرف کر دیا گیا. انہوں نے انکار کیا یا پہنچے نہیں یا ٹائم نہیں آئے. اینٹی رائٹ فورس کے اہلکاروں کو چیمپئنز ٹرافی کی ڈیوٹی سے انکار پر جو ہے وہ برطرف کیا گیا. سپریم کورٹ میں جو فوجی عدالتوں کے کیس کے حوالے سے جسٹس نعیم اختر افغان نے سابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی مدت ملازمہ میں توسیع کے معاملے کا حوالہ دیتے ہوئے کہا تھا کہ اس وقت آرمی چیف کی مدت ملازمت میں توسیع کے لیے کوئی قانون موجود نہیں تھا، لیکن سپریم کورٹ کی ہدایات پر پارلیمان نے اس کے لیے قانون سازی کی. اور وہ جو قانون سازی کی پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا سارے ایک پیج کے اوپر آئے. یہ بھی آپ کو پتہ ہے مسلم لیگ نون بڑی باتیں کر رہی تھی، اور جنرل قمر باجوہ کو خود بیٹھ کر قانون بنایا اور ایکسٹینشن دی سامنے. وہ قانون آج بھی راج الوقت ہے، اور اس کا اطلاق آپ دیکھ سکتے ہیں، آپ سمجھ سکتے ہیں اس بات کو. اور آخری بات صرف اتنی سی ہے، رانا ثناء اللہ اب گلا کر رہے ہیں کہ اضافی اسٹیڈیم پہ 14 ارب روپے لگا کے ملا کچھ نہیں. رانا صاحب بھول گئے ہیں اسٹیڈیم پہ افتتاح پر مریم صفدر نے ٹک ٹاک بنوائی تھی اور قوم کو 14 ارب کی پڑی ہے. آپ یہ 14 ارب ہی کہہ رہے ہیں نا، میرا خیال انفارمیشن یہی ہے کہ 14 ارب کی، یعنی وہ پیسہ میں تو جس دن پہلے دن کہہ رہا تھا ہارسن کارٹ کیٹل شو میں پیسے ضائع کیے، اس قوم کا پیسہ ضائع کیا نا. ظلم یہ ہے نا، ٹیکسوں کا پیسہ ہے، حلال کا پیسہ ہے، اس کو حرام تو مت کرے نا. اس کو حرام یعنی جتنی رقم آ رہی ہے اس کی ٹرانسپیرنسی تو برقرار رکھ نہیں رہا. سورس نہیں، ٹینڈر کیسے دیے، کس طرح بنایا گیا، کیا یعنی کوئی چیزیں ہیں ساری، یہ چیزیں تو ابھی سامنے آ ہی نہیں رہی. یہ چیزیں سامنے تو آنی تو چاہیے نا، تاکہ قوم کو پتہ چل سکے کہ اصل چیزیں کیا ہیں، اصل حالات اور واقعات کیا ہیں. ہم تو شور ڈالتے رہتے ہیں، ہم تو بات کر رہے ہیں، ہم تو ٹرانسپیرنسی کی بات کر رہے ہیں. ٹینڈرنگ کی ہے، کیا جو سستا جس کو تھا اس کو دیا ٹھیکہ، کیا کیا ہے، یعنی یہ تو سمجھائے نا کس طرح سے پیسے کس طرح سے بچائے. اور ہارس کارٹل شو میں اتنا پیسہ کیوں برباد کیا، میں بات اٹھاتا ہوں. اس طرح اس قذافی اسٹیڈیم کا 14 ارب روپے کس لیے لگایا آپ، پھر اس کا افتتاح کتنا بڑا کیا تھا. اب یہ بھی تو غور کریں نا، کتنا بڑا افتتاح کیا تھا، کوئی پوچھنے والا نہیں. نہ نیب خاموش ہے، سوری نیب بھی خاموش ہے، اینٹی کرپشن بھی خاموش، ایف آئی بھی خاموش ہے، پولیس تو پھر پولیس ہے نا آپ کا. اس پولیس نے کیا کرنا، سیاسی انجینئرنگ کے لیے استعمال ہوتے ہیں، باقی اس کام کے لیے کوئی نہیں ہو رہا. اجازت چاہتا ہوں، السلام علیکم، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد.